بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رات میں سونے سے پہلے پڑھیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنے بستر پر لیٹتے ہوئے تین مرتبہ پڑھے استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الی، استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو حی القیوم واتوب الی، تو اس کے گناہوں کی مغفرت کر دی جاتی ہے. بے شک سمندر کی جاگ کے برابر ہوں، درختوں کے پتوں کے برابر ہوں، یا پھر ریت کے ذرات کے برابر ہوں، یا دنیا کے دنوں کے اعداد کے برابر ہوں، تب بھی ان کی مغفرت ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کی مغفرت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.